بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم ارزقني فيه رحمة الأيتام وإطعام الطعام وإفشاء السلام وصحبة بقومك يا ملجأ الآمنين. اے خدا اپنے فضل سے آج کے دن مجھے یتیموں پر رحم کرنے، بھوکوں کو کھانا کھلانے، سلام کو پھیلانے اور عام کرنے اور شرفا کے پاس بیٹھنے کی توفیق دے. اے آرزو مندوں کے پناہ گاہ. جو شخص آج کے دن کی دعا پڑھے گا تو اس کا عمل 60,000 سچوں اور خلوص دل سے عبادت کرنے والے عابدوں کی عبادت کے برابر اللہ کی بارگاہ میں پیش ہوگا.